السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله احمده سبحانه واشكره على الائه ونعمائه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اله الاولين والاخرين واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد معز السامعين الله تبارك وتعالى كي همبر بشمار بے ببها بے نعمته وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نہیں کر سکتے سورہ نحل میں اللہ تبارک و تعالی نے چند اہم نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے ارشادِ گرامی ہے و اللّہ اخراجم لمن وجہ ولاب سارا ولافِ لکم تشکرون اے میرے بندو اللہ نے تمہیں ماؤں کے پیٹوں سے نکالا اس حالت میں کہ تم کچھ نہیں جانتے تھے بے خبر تھے بے علم تھے پھر وجہ لَكُمُ السَّمْعَ پھر تمہیں کان دیے ول آنکھیں دی و اور سوچنے والے دل دیے کیوں لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ تشکرون تاکہ تم میرا شکر بجا لاؤ یہ وہ بڑی اہم نعمتیں ہیں جو اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر احسان فرمایا اور ہمیں عطا فرمائی اخرجکم من بطون امہاتکم اللہ نے تمہیں ماؤں کے پیٹوں سے نکالا انسان کا بچہ پیدائش کے وقت جتنا کمزور ہوتا ہے جتنا بے خبر ہوتا ہے جتنا بے علم ہوتا ہے اتنا کسی اور حیوان کا بچہ نہیں ہوتا آپ دیکھ لیں بلی کے بچے کو لے لیں چار پانچ دن کا ہو اور بائسیکل سیکل کے ڈنڈے میں بٹھا دیں وہ اپنے ہاتھ پاؤں لگا کر پکے ہوک بیٹھ جائے گا تاکہ گر نہ جائے پانچ چھ دن کا بچہ ہے لیکن اپنے آپ کو چمٹ جائے گا اس کے ساتھ تاکہ گر نہ جائے انسان کے بچے کو لے لیں دو سال کا ہے دس فٹ کے بیڈ پہ سلا دیں دائیں بائیں تکیے بھی رکھ دیں پھر بھی خطرہ کہیں گر نہ جائے تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا اس حال میں کہ تم بے خبر تھے لا علم تھے تمہارے پاس کوئی صلاحیت نہیں تھی لیکن پھر یہی انسان کا بچہ جب بڑا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے ذرائع سماعت بصر عقل اس کی بدولت ترقی کر کے تمام موجودات عرضی پر حکومت کرنے کے لائق بن جاتا ہے ان نعمتوں کی وجہ سے سماعت بسر اور دل سوچنے والا دل ان نعمتوں کی وجہ سے پوری موجودات ارضی عرضی پر حکومت کرنے کے لائق بن جاتا ہے اور اگر یہی انسان اگر اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کو اختیار کر لے تو دنیا کو جنت بنا سکتا ہے دنیا میں سکون امن اگر وہ یہ کرے تو دنیا کو جنت بنا سکتا ہے قرآن کریم نے اس حوالے سے چند ارشادات یا توجیحات یا تعلیمات ارشاد فرمائی ہے مثلا پہلی اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے فس تقیم کما عمر تامن تابام فسکم کما عمر تھا تاب معك ٹھیک ٹھیک سیدھے راستے پر ثابت قدم رہو ٹھیک ٹھیک سیدھے راستے پر ثابت قدم رہو جیسا کہ تمہیں حکم دیا گیا ہے استقامت بڑا کٹن مرحلہ ہے اپنے آپ کو دین کے مطابق ڈھالنا سیدھے راستے پر چلنا یہ کرامت سے بھی بڑا مقام اور مرتبہ ہے کسی نے امام عبداللہ بن مبارک سے کہا کہ آپ بہت بڑے امام ہیں بہت بڑے عالم ہیں محدث ہیں فقی ہیں سب کچھ ہیں لیکن ہم نے آپ سے کوئی کرامت نہیں دیکھی ہم نے آپ سے کوئی کرامت نہیں دیکھی فرمانے لگے او oh, بھائیو اس سے بڑی کرامت کیا ہوگی کہ میں استقامت پر قائم ہوں اس سے بڑی کرامت اور کیا ہو سکتی ہے میں اللہ کے راستے کے دیے ہوئے تعلیمات کی روشنی میں اس پر قائم ہوں تو استقامت کا مرتبہ کرامت کے مرتبے سے بہت اوپر ہے بہت زیادہ ہے تو یہ قرآن نے پہلی پہلی تعلیم دی فَسْتَقِمْ كَمَا مرتا کہ سیدھے راستے پر اپنے آپ کو پکا کر لو مضبوط کر لو جس طرح کہ تمہیں حکم دیا گیا ہے یہ آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اتری حکم ہے کہ فستقم آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ٹھیک استقامت اختیار کریں جس طرح کہ آپ حکم دیا گیا ہے ہم مراد ہیں لیکن آپ فرمایا کرتے تھے سیبتنی نہیں و اخواتوہا یہ آیت سورت حود کی ہے فرماتے تھے کہ مجھے سورت ہود نے پورا کر دیا ہے اس آیت نے سیبتنی نہیں و اخواتوہا اس آیت نے مجھے اور ایسی ایسی آیتوں نے مجھے بڑا کر دیا یعنی استقامت پر اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے تو یہ تو قرآن نے ہمیں پہلی تعلیم دی دوسری تعلیم یہ دی دیار اللہ اکبر اور ظالموں کی طرف مائل بھی نہ ہونا ظلم کرنا تو بہت بڑی بات ہے نا ظلم کی بات نہیں ہو رہی کرنے کی اور ظالموں کی طرف مائل نہ ہونا وگرنا جہنم کی لپیٹ میں آ جاؤ گے ایک ہے کہ عالمی ظالم ہو اللہ معاف کرے وہ تو بہت بڑا جرم ہے لیکن یہ کہ میں ان کی طرف مائل ہوں ان سے تعلقات قائم کروں ان سے محبت کروں ان سے واسطہ کروں یہ قرآن کہتا ہے کہ یہ نہ کرنا وگرنا جہنم کی لپیٹ میں آ جاؤ گے یعنی ان سے دوستی لگانا ان کے پاس جا کے بیٹھنا ان سے تعلق قائم کرنا یہ بھی بربادی اور ہلاکت کے لیے کافی ہے تو دوسری تعلیم یہ دی کہ اپنے آپ کو ظالموں سے دور رکھنا ان کے قریب نہ بھٹکنا وغیرہ جنم کی آگ تمہیں نہ لے گی یہ دوسری تعلیم تیسری تعلیم یہ فرمائی وَاقِمِ الصَّلَاةَ الصلاۃ طرف و مِّنَ ان الحسنات الْحَسَنَاتِ بن تیسری بات یہ فرمائی نماز قائم کرو نماز پر پابندی کرو اور اس کے بعد نیکیاں کرتے رہو نیکیوں پر قائم رہو کیوں نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں مٹا دیتی ہیں حدیث پاک میں آتا ہے بلکہ اللہ کا ارشاد گرامی ہے قرآن کریم میں ان تنب، نکفر آنکم سیئے آتے کو اگر تم اپنے آپ کو بڑے بڑے گناہوں سے بچائے رکھو نا تو ہم تمہاری چھوٹی چھوٹی کوتاہیاں کمزوریاں چھوٹے گناہ معاف کر دیں گے ایسے ہی معاف کر دیں گے اگر تم اپنے آپ کو بڑے گناہوں سے بچائے رکھو تو ہم تمہارے چھوٹے گناہ ایسے ہی معاف کر دیں گے اور حضور نے فرمایا وہ اتبیس صحیح ہے جب کوئی گناہ ہو جائے غلطی ہو جائے تو اس کے بعد فوراً نیکی کر لو یہ نیکی اس گناہ کو مٹا دے گی ختم کر دے گی حدیث میں آتا ہے بڑی مشہور حدیث ہے کہ جب تم سے کوئی گناہ ہو جائے غلطی ہو جائے وضو کرو دو رکعت نماز نفل پڑھو اور اس کے بعد اللہ سے توبہ کرو استغفار کرو جو گناہ ہوا ہے اللہ اس کی برکت کی وجہ سے وہ گناہ دھو دے گا مٹا دے گا ختم فرما دے گا تو قرآن یہ کیا کہتا ہے واقف طرح نماز قائم کرو انحسنات البن سیات نیکیوں پر قائم رہو کیونکہ نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں معزز سامعین لیکن افسوس ایسا نہیں ہو رہا یہ قرآن کی جو تعلیمات آ رہی ہیں افسوس کہ ان کے مطابق عمل نہیں ہو رہا ہماری نافرمانیاں ہمارے گناہ کسی حد پہ رکھی نہیں ہی نہیں رہے اور اس سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ کوئی ان سے روکنے والا بھی کوئی نہیں ہے منع کرنے والا بھی کوئی نہیں ہے اور اس سے بڑی مصیبت ہے اگر کوئی منع کرنے والا ہو تو ماننے والا بھی کوئی نہیں ہے آپ کو کیا ہے میں اعزاز ہوں جو مرضی کروں آپ کیوں روکتے ہیں آپ کون ہوتے ہیں میں عقل ہوں بال ہوں راشد ہوں جو کروں میری مرضی ہے قرآن نے ایسے موقع پر ایک عجیب لہجہ اختیار کیا ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے <coughs> فلولا كان من القرون من قبلكم اولو بقيه ينهون عن الفساد في الارض الا قليلا ممن اندينا منهم قران कहता है अफसोस ऐसा क्यों ना हुआ जब نافرمان لوگ یا گنہگار لوگ اپنے گناہوں میں لگے رہے تو قوم کا ایک سنجیدہ ایک سمجھدار سب کا اگے کیوں نہ آیا جو ان کو ان غلط کاموں سے روکتا افسوس قرآن کہہ رہا ہے افسوس کہ جب قوم کے نافرمان اور بڑے گناہگار لوگ نافرمانیوں میں مگن ہو گئے لگ گئے تو قوم کا ایک سمجھدار اور ایک سنجیدہ طبقہ آگے کیوں نہ آیا تاکہ ان کو ان گناہوں سے روکے لیکن میں نے کہا ہے کہ ابھی تو یہ فضا ہے ہی کوئی نہیں لوگ کہتے ہیں نہیں آپ کو کیا ہے میری مرضی رو کرو آزادی کا زمانہ ہے تو قرآن یہ کہتا ہے کہ جب یہ سورت سال پیدا ہو گئی اور گناہ گار اپنے گناہوں میں مگن ہو گئے اور نیکوں نے منع کرنا چھوڑ دیا تو اللہ گناہ گاروں کو بھی ہلاک کر دے گا اور ان نیکوں کو بھی ہلاک کر دے گا یہ نیک بھی ہر ہلاک ہو جائیں گے روکا کیوں نہیں تم نے بنی اسرائیل کا واقعہ ہے بڑا مشہور واقعہ ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتہ بھیجا ایک بستی کے اس کو لاغر ہلاک کر دو بستی والوں کو ہلاک کر دو نا فرمان ہے بہت بڑے گناہ گار ہے فرشتہ آیا کیا دیکھتا ہے کہ ایک اللہ کا بندہ رات کی آدھی رات کو تحجد کی نماز پڑھ رہا ہے کھڑا عبادت میں کھڑا ہوا ہے فرشتہ نے کہا میں کیسے ماروں ان کو تو نماز ہی کھڑا ہوا ہے پڑھ رہا ہے وہ واپس گیا اللہ نے فرمایا ہلاک کر دیا نہیں کیا یا اللہ کیوں نہیں کیا یا اللہ سے ایک نیک بندہ میں مشغول تھا فرمایا ان بہی فبدہ پہلے اس کو ہلاک کرو بارے باقیوں کو ہلاک کرنا یا اللہ کیوں اندر یہ المعصیہ گناہ ہو رہے تھے وہ دیکھ رہا تھا اور اس کے ماتھے پر نا... نا... ناگہانی کے آثار ہی نہیں پیدا ہوئے اس کے ماتھے پر یعنی یہ بھی محسوس نہیں ہوا کہ یہ کیوں کر رہے ہیں تو فرمایا پہلے اسی ہلاک کرو بعد میں باقیوں کو ہلاک کرنا کیوں اس نے گناہ دیکھے بڑے بڑے گناہ دیکھے لیکن ان کو روکا نہیں تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اب تو بڑا افسوس ہے کہ ہم جو مرضی کرے کوئی روکنے والا ہی نہیں اگر کوئی روکنے والا ہو تو ہم ماننے کو تیار نہیں بھائی آپ ہوتی ہے آپ کا کہ تعلق ہے میری مرضی جو کروں اور یہ صورتحال آج کل چل رہی ہے ورنہ اللہ کو کیا ضرورت ہے اپنے بندوں کو مارنے کی عذاب دینے کی مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ اِن شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ قرآن کہتا ہے کہ اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا اللہ کو کیا ضرورت ہے ان شکرتم اگر تم شکر گزار مندے بنو و من اور ایمان پر قائم رہو اگر دو شرطیں پوری کر لو تمہیں تمہیں کیوں عذاب دوں گا مجھے کیا ضرورت ہے محضت سامعین یاد رکھیں دنیا کا عذاب صرف کافروں پر نہیں اترتا یعنی یہ آدمی کافر ہے عذاب میں ہلاک ہو جائے نہیں ایسا نہیں ہوتا اگر ایسا ہوتا تو دنیا میں آج کوئی کافر نہ ہوتا سب مر چکے ہوتے ہلاک ہو چکے نہیں نہیں, نہیں نہیں دنیا میں ہلاکت کی بڑی وجہ زمین پر فساد برپا کرنا ہے ظلم کرنا ہے زیادتی کرنا ہے لوگوں کو حق مارنا ہے اسی وجہ سے ہوتا ہے باقی کوفر کا جو عذاب ہے وہ تو قیامت میں ہوگا دنیا میں نہیں ہوگا ہمارے سامنے دنیا کی تین تہائی حصہ کا حرمان مشتمل ہے اور زمین کا چوتھائی حصہ خشکی کا حصہ مسلمان ہے اور تعداد کے لحاظ سے وہ ہم سے تین گنا زیادہ ہے تو میں از یہ کر رہا تھا کہ ہلاک ہونے کی بڑی وجہ زمین پر نافرمانی فساد ظلم وغیرہ کرنا ہے اللہ تعالیٰ کافروں کو صرف کافروں کو اس لیے نہیں مارتا کہ وہ کافر ہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے معذر سامعین ہم صرف اپنی حالت دیکھیں اپنے حالات دیکھیں آج کل ہم کن مصیبتوں میں کن پریشانیوں میں گرے ہوئے ہیں لڑائی جھگڑے ظلم فساد کرپشن حیائی کیا کیا بزار بازار گرم ہے سب کچھ ہو رہا ہے اس کے بعد سیاسی اختلافات اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ قوم کی وحدت کا پارا پارا ہونے کا خطرہ ہے ٹھیک ہے اچھی بات ہے کہتے ہیں یعنی کہ سیاسی اختلافات جمہوریت کا حسن ہے پھر خدا را اسے جمہوریت کا حسنی رہنے دیں نفرت اور فساد میں تبدیل نہ کریں معذرت سامین اللہ تعالیٰ کی ہم پر بے بہا نعمتیں ہیں جس طرح میں نے شروع میں عرض کیا بے شمار نعمتیں ہیں لیکن سب سے بڑی نعمت ایمان کی نعمت ہے ایمان جو غلط کام سے روکتا ہے جو ظلم زیادتی کرپشن اور باقی بیماریوں سے رکھتا ہے اور یقین جانئے ایمان کے بعد سب سے بڑی اللہ کی نعمت ہمارا ملک ہے پاکستان ہے ہم ایک آزاد ملک میں سانس لے رہے ہیں یقین کے لیے اگر اللہ تعالی ہمیں یہ نعمت عطا نہ کرتا تو آج ہم پر ایک ہندو وزیر اعظم اور شاید ایک سکھ صدر مسلط ہوتا اور ہماری کیفیت وہی ہوتی جو فلسطین میں جو کشمیر میں جو انڈیا میں مسلمانوں کی ہے اگر کوئی اس آزادی کی قیمت کو جاننا چاہے تو برما کی مسلمانوں سے پوچھے کشمیریوں سے پوچھے فلسطینیوں سے پوچھے خدا رائے اس نعمت کی قدر کریں یہ ایسی نعمت ہے کہ ایک سکو بدل نہیں ہے یا بربادی ہے یا یہ یہ نعمت ہے پاکستان جیسی زمین پاکستان جیسی نعمتیں دنیا میں کہاں ملتی ہیں سوات کا پھول دیکھیں کمرے میں پڑا ہو تو خوشبو آتی ہے آپ حفظ آباد کا چاول دیکھیں ساہی وال کا کنو دیکھیں ملتان کا آم دیکھیں شمالی علاقہ جات کا حسن دیکھیں دنیا میں کہاں ملتا ہے کہیں نہیں ملتا یہ نعمتیں اللہ نے ہمارے ملک میں ہمارے لیے پیدا فرمائی ہے لیکن افسوس اور پھر افسوس کہ ہم نے اس عظیم نعمت کی قدر نہ کی ہم نے اللہ کی اس عظیم نعمت کی قدر نہ کی کیسے ہم نافرمان ہو گئے باغی ہو گئے نہ نا, نا, شکرے ہو گئے کرپٹ ہو گئے ظالم ہو گئے ایسی بد امنی کی فضا قائم ہو چکی ہے کہ آدمی گھر سے نکلتے ہوئے ڈرتا ہے اللہ اکبر اگر کوئی چیخ سنائی دے تو دیکھنا اسی قوم کی ہوگی اگر کسی کی بیٹری کی عزت لٹے دیکھنا اسی قوم کی ہوگی اگر کسی کے گھر سے دھواں نکلتے نظر آئے دیکھنا اسی قوم کا ہوگا معزز سامعین لوگ پوچھتے ہیں اب کیا کریں کیا ہوگا میں مایوس نہیں کرنا چاہتا مگر دھوکے میں بھی نہیں رکھنا چاہتا حالات بڑے خراب ہیں ہمارے حالات بڑے خراب ہیں اور اگر حالات ہم نے درست نہ کیے تو اللہ کے قرآن کا قانون لاگو ہو جائے گا کوئی نہیں روک سکتا ان تلو یس غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا ملا أَمْثَالَكُمْ اگر تم نے اپنا رویہ نہ بدلا اگر تم نے راہ نہ کی تو تمہیں اخار پھینکیں گے کسی اور کو لے کے آئیں گے ارے بھائیو ہمارا مسئلہ اقتصادی نہیں ہے ہمارا مسئلہ سیکورٹی کا نہیں ہے کس نے کہہ دیا آپ کو ہمارا مسئلہ کہ ہم نے اللہ کو ناراض کر دیا ہے اب اس کی مرضی اقتصادی اقتصاد کو استعمال کرے اس کی مرضی سیکورٹی کو استعمال کرے اس کی مرضی پانی کو استعمال کرے یا پانی ملتا نہیں ہے یا پانی برباد بربادی کر رہا ہے یہ نعمت زحمت بن چکی ہے کیوں اس کی مرضی پانی کو استعمال کرے اس کی مرضی یہود کو استعمال کرے ہندو کو استعمال کرے امریکہ کو استعمال کرے جسے مرضی استعمال کرے جب ہم نے اس سے تعلق توڑ لیا ہے پھر شکایت کرنے کے کیا بات رہی کچھ بھی نہیں معزز سامعین قرآن کی ایک آیت ہے جو مجھے رولاتی ہے ترپاتی ہے آپ بھی سن لیں وَذَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرِيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّ يَعْتِيهَا رِزْكُهَارَغَنًا مِّن كُلِّ مَكَان فَكَفَرَتْ بِعَنْهُمِ اللَّهِ اللہ نے ایک ملک کی ایک قوم کی مثال دی ہے کیا مثال ہے کانت عام مطمئن بڑا امن تھا بڑا اطمینان تھا بڑا سکون تھا بڑے خوش تھے اچھا پھر یہ آتی ہارسک ہمارا غزم کل مکان رزق کی بڑی فریوانی تھی ہر طرف سے اللہ کی نعمتیں آ رہی ہیں زمین اپنے خدانے اگل رہی ہے اب امن بھی ہو رزق بھی ہو تو اور کیا چاہیے بھئی ہماری جو کوششیں سب کی ہیں وہ کیا ہے سکون سے رہیں اور کھانے پینے کے لیے مال مل جائے یہ ہم ہے ہیں نا ہماری دو چیزیں ہماری مطلوب ہیں تو قرآن کا اچھا ہے کہ اس رہنے اس ملک والوں کے پاس امن بھی ہے استقرار بھی ہے سکون بھی ہے اور رزق کی فراوانی بھی ہے پھر آگے کیا ہوا فقہ فرت بھی اس قوم نے اللہ کی نعمتوں کی نافرمانی کی ہم نے کیا کیا فاضا کا اللہ علی سلجوئی ہم نے اس فروانی رزق کو تبدیل کر دیا بھوک میں رزق اٹھا لیا بھوک مسلط کر دی والخوف امن اٹھا لیا خوف مسلط کر دیا امن اٹھا لیا ڈر اور خوف مسلط کر دیا مجھے بتائیے جو عام میں بزرگ بندے بیٹھے ہیں جنہوں نے ان کو پایا ہے جب پاکستان بنا تھا کتنا امن تھا لوگ دروازے بند نہیں کرتے تھے اتنا سکون تھا اتنا اطمینان تھا اور نعمتوں کی فروانی اتنی تھی رزق کی فروانی اتنی تھی مجھے یاد پڑتا ہے ہم بچے تھے ہمارے گھر میں عورتیں مانگنے والی آتی تو ہمارے گھر میں ٹوپا ہوتا نا، آٹے کا ٹوپا وہ ہماری ماں اٹھا کر بھر کے دے دیتی پرواہ نہ کرتی یہ زمانے کی بات کر رہا ہوں ہم نے کیا کیا وہی وہ کیا جو قرآن نے کہا یہاں پر قریہ کو اٹھا کر پاکستان کا لفظ لگا دیں فٹ آ جائے گا اللَّهُ مثلاً قریہ قریہ نکال کے اس کی اگر پاکستان لگا دیں تو فٹ آ جائے گا ہم نے کوئی اس قدر کی نعمت نہ کی پھر کیا ہوا قرآن سے پوچھتے ہیں اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ ہم نے قرآن نے استعمال کیا ہے کلمۃ اللباس لباس جو ہم پہنے ہوئے یعنی پورے جسم پر لباس ہے تو قرآن کا کہ ہم ان کو ہم نے ان پر پوری جسم پر بھوک مسلط کر دی پورے جسم پر خواہ مسلط کر دیا کیوں ان کی اعمال کی وجہ سے پھر کیا ہوا حکمران خود غرض بن گئے تاجر بے ایمان ہو گئے زنا کے انڈے کھل گئے سودی بینک بڑے بڑے سودی بینک کھل گئے بے پردگی اور بے حیائی نے اپنا اڈہ بنا لیا نافرمانیوں میں ہم سب سے آگے بڑھ گئے پھر کیا ہوا پھر ہم پنجابی سندھی پختونی اور بلوچی بن گئے قوم کے اتحاد پارا پارا ہو گیا قوم کی وحدت پارا پارا ہو گئی اللہ فرماتی ہے پھر ہم نے کیا کیا جب یہ کچھ ہو سب کچھ ہو گیا فضا کا اللہ سرجوف سکھایا ہم نے ان کو بھوک کا مزہ اور خوف کا مزہ بد امنی کا مزہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب یہ ہوگا سب کچھ جب یہ ہوگا تو کیا ہوگا آپ نے فرمایا ہمائیں پاگل ہو جائیں گی موسم دشمن بن جائیں گے اور یہ ہو رہا ہے ابھی کیا موسم ہمارا دشمن نہیں بن گئے یہ جو بارش چل رہی ہے کیا ہو رہا ہے ہوایں پاگل ہو جائیں گی موسم دشمن بن جائیں گے اور وہ بنے ہوئے ہیں مرد سام پتہ نہیں ہمیں کیا ہو گیا ہے ہمارا معاشرہ برداشت تحمل اور رواداری کے جذبوں سے نکل کر سختی شدت پسندی کی حد حضور میں کیوں داخل ہوتا جا رہا ہے زبان کی شیرینی لہجوں کی مٹھاس اور جذبوں کی جذبوں کی حرامت کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے لوگ تحمل رواداری اور درگزر کے احساسات سے نکل کر یہ احساسات سے بالکل آری ہو رہے ہیں اور صورتحال وحشیت اور بربریت کی حدود کو چھو رہی ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غیروں کو اپنا بنانے آئے تھے اور ہم نے اپنوں کو غیر بنا دیا ہے. اس نفرت کی آگ اس نفرت کی آگ میں کتنے سر کٹ گئے کتنے سہاگ لٹ گئے کتنی مائیں آسرا ہو گئیں کتنے بچے یتیم ہو گئے تو بھائیو ہمیں لوٹنا ہوگا توبہ کرنی ہوگی اللہ سے معافی مانگنی ہوگی اپنی اصلاح کرنی ہوگی اگر ایسا ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالی کسی کی نیکی کو ضائع کرنے والا نہیں ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالم الحمدللہ الحمد لله المنعم المتفضل على عباده اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اله الاولين والاخرين واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله سيد الاولين والاخرين صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته الى يوم الدين عباد الله، اتقوا ربكم وأطيعوه، وأخلصوا له العبادة ووحِّدوه، ثم اعلموا يا عباد الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه: (والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئًا، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون) إخوة الإيمان هذه الايه من سوره النحل مع اخواتها تخاطب كل حاسه وكل جارحه في الكيان البشري وتتجه الى العقل الواعي والوجدان الحساس انها تخاطب العين لترى والاذن ليسمع والوجدان ليتاثر والعقل ليتدبر انها يا عباد الله تستعرض بعض النعم العظيمه التي انعم الله بها على عباده ليدركوا قيمتها وتكون عونا لهم على طاعته سبحانه وتوحيده وعبادته جل وعلا والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون إخوة الإيمان إنها إنها والله نعم عظيمة ومنة سامية كريمة من رب العالمين تخرج من بطن أمِك لا تعلمُ شيئًا، فيرزقَك الله سمعًا تُدرِكُ به الأصوات، وبصرًا تحسُ به المرئيات، وعقلًا تُميِّزُ به ما ينفعُك ويضرُّك من آخرتِك ودنياك. عباد الله، يجبُ استخدام هذه النِّعم، يجبُ استخدامُها فيما يرضي الله سبحانه وتعالى وما يكون عونا على طاعته ومرضاته جل وعلا لان الله تبارك وتعالى سائل عنها يوم القيامه فقال سبحانه وتعالى ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا بارك الله لي ولكم في القران العظيم وبهدي سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله. أشكره على آلائه ونعمائه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله ان الله تبارك وتعالى لما ذكر هذه النعم او ذكر بعض هذه النعم وامر بالشكر عليها اشار سبحانه وتعالى الى موقف بعض العباد منها فقال يعرفون نعمه الله ثم ينكرونها واكثرهم الكافرون يا اخي يا اخي المسلم كيف نعصي الإله ونحن نأكل غذاءه ونرتوي ماءه ونلبس كساءه كيف نتجرأ على معصية الله تبارك وتعالى وله علينا أفضال ونعم وله علينا أفضال ونعم نتقلب فيها آناء الليل وأطراف النهار نعمة الأمن والرخاء، نعمة الصحة والهنا، نعمة الطعام والماء، حدائق غناء، ومزارع خضراء، وفواكه وثمار، ومسانع ومراكب، نعم ونعم لا تعد ولا تحصر، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إخوة الإيمان، ان تبديل النعمه بالمعصيه جحود لخالقها ونكران لباريها وتمرد على صاحبها وجراه على مولاها والذين يفعلون ذلك انما يجرون انفسهم ويجلبون من ورائهم اهليهم الى جهنم وبئس المهاد الم تر الى الذين بدلوا نعمه الله كفرا وأهلُّوا قومهم دار البوار، جهنم يصلونها وبئس القرار. أيا عبداً لرب العرش عاصي؟ أتدري ما جزاوز بالمعاصي؟ سعيرٌ للقضاة بها، ثبورٌ وويلٌ يوم يؤخذ بالنواصي. ألا وصلُّوا وسلِّموا على النبي الكريم، والرسول العظيم، والرؤوف الرحيم، والمُطاع الأمين. فقد أمركم الله تبارك وتعالى بذلك في كتاب المبين فقال عز من قائل عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر دينك وكتابك وسنه نبيك وعبادك الصالحين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لا تؤمنا مكرك ولا تنسنا ذكرك ولا تهتك عنا سترك ولا تجعلنا من الغافرين اللهم يا رب كل شيء يا من عنده كل شيء بقدرتك على كل شيء اعطنا كل شيء ولا تسالنا عن شيء ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم عباد الله اذكروا الله يذكركم وقوموا الى صلاتكم فانها تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون واقم الصلاه